السلام علیکم ناظرین کرام، میں عامل ناصر بختیار گلوبل عملیات کی طرف سے آج آپ دوستوں کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہوا ہوں۔ ناظرین کرام، کل جو میں نے طلسم ایک نقش اپلوڈ کی تھی، خاص کر رد نامہ و باطل نامہ اور کالا جادو کے توڑ کے نام سے، میں کوشش کرتا رہتا ہوں کہ کالا جادو کے توڑ کے لیے، بندشوں کے توڑ کے لیے، ان آفتوں اور مصیبتوں سے چھٹکارا پانے کے لیے زیادہ تر نقوش اپلوڈ کرتا رہتا ہوں، کیونکہ آج کل دجالی دور میں، آج کے یہ دجالی وقت میں، دور میں ایسا کوئی گھر نہیں، ایسا کوئی خاندان نہیں جو کالا جادو سے متاثر نہ ہوا ہو۔ آپ جہاں بھی جاؤ، جس گھر میں آپ پتہ کرو، جس خاندان سے آپ ملو، اس سے باتیں کرو، وہ آپ کو یہی کہیں گے کہ کالا جادو کا کوئی توڑ ہو، بندشوں کا کوئی توڑ ہو، کیونکہ کالا جادو کرنے والے آج کل آپ لوگوں کو قدم بقدم ملیں گے اور توڑ کرنے والے آپ کو بہت مشکل سے ملیں گے۔ اس کے سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اس دجالی دور میں ہر کوئی یہ کوشش کرتا رہتا ہے کہ وہ شیطانی عملیات سیکھے، کالا جادو سیکھے، اور اس کے بعد لوگوں کا بیڑا غرق کرے اور لوگوں کو طرح طرح کے نقصانات دے۔ تو میرا یہ کوشش رہتا ہے کہ ہر ویڈیو میں، ہر دوسرے تیسرے ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے ایسے عملیات، ایسے طلسمات شیئر کروں جس سے کالا جادو کا توڑ ہو اور کالا جادو سے حفاظت کے اعمال اپلوڈ کروں۔ آپ لوگوں نے کوشش کرنا ہے کہ کسی پہ کالا جادو نہیں کرنا، کوشش یہ کرنا ہے کہ کالا جادو سے دور رہنا ہے، کیونکہ کالا جادو کرنا کلم کلا کفر ہے۔ کسی کو نقصان دینا، کسی کا گھر تباہ کرنا، کسی کے اولاد و مال و کاروبار کو تباہ کرنا، یہ کلم کلا کفر ہے۔ اس دو دن کی زندگی میں کوشش کیجیے گا کہ کسی کو نقصان مت دیجیے گا، چاہے وہ عملیات سے ہو یا ہاتھ سے ہو یا دوسرے طریقوں سے ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ اگر غفور رحیم ہے تو اللہ تعالیٰ قہار قادر بھی ہے۔ اس دو دن کی زندگی کے گزرنے کے بعد ہم نے اس کا حساب دینا ہے کہ ہم نے کس کس پہ کالا جادو کیا ہے، کس کس کا گھر خراب کیا ہے۔ ناظرین کرام، کوشش کیجیے گا کہ کالا جادو سے دور رہے گا، اور دوسروں کو بھی تلقین کیجیے گا کہ کالا جادو سے وہ بھی دور رہے، اور کوشش کیجیے گا کہ ایسے عملیات سیکھے گا، ایسے اعمال کیجیے گا جس سے آپ کو بھی فائدہ ہو اور دوسروں کو بھی فائدہ ہو۔ یہ نقش جو آپ لوگوں کو دکھائی دے رہا ہے، یہ نقش بھی کالا جادو کے توڑ کے لیے ہے، کالا جادو سے حفاظت کے لیے ہے۔ اپنے گھر کے حفاظت کے لیے آپ بنا سکتے ہو، اپنے مال و اولاد کی حفاظت کے لیے بنا سکتے ہو، اپنے کارخانہ و فیکٹری کے حفاظت کے لیے بنا سکتے ہو۔ حفاظت کا یہ عمل بہت ہی بہترین و زبردست عمل ہے۔ ویسے تو الحمدللہ یہ جو آپ لوگوں کو عمل دکھائی دے رہا ہے، یہ ساری قرآنی آیاتوں پر مشتمل ہے، بہت ہی بہترین و زبردست۔ مالک الملک کا اس میں اندر سے جو نقش بنایا گیا ہے، بہت ہی طاقتور و زبردست عمل ہے۔ اگر آپ لوگ اس نقش کو لکھ نہیں سکتے تو اس نقش کے آپ لوگ فوٹو کاپی، فوٹو پرنٹ بھی استعمال کر سکتے ہو۔ اس نقش کو آپ بازو پہ باندھ سکتے ہو، گلے میں ڈال سکتے ہو، گھر، دکان، کارخانہ، فیکٹری میں لگا سکتے ہو، لٹکا سکتے ہو۔ آسان ہے، کوئی مشکل کام نہیں، تھوڑا جیسا ہمت چاہیے۔ اس نقش کے اگر حروف نظر نہ آئے تو میں جو جس بھی بہن بھائیوں کو چاہیے ہو تو میں آپ لوگوں کو اس کا اوریجنل یا کافی سینڈ کر سکتا ہوں واٹس اپ پہ۔ دوسرے نقش کا بھی میں نے بہت سے دوستوں کو میسج کیا واٹس اپ پر، تو جس بہن بھائی کو ضرورت ہو میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو میسج کرتا رہوں گا۔ اور جس بہن بھائی کو نقوش کے الفاظ و حروف صحیح نظر نہیں آ رہے ہو تو وہ اس نقش کے فوٹو کاپی اور فوٹو پرنٹ بھی استعمال کر سکتا ہے اور زوم کر کے لکھ سکتا ہے۔ اجازت عام ہے، جس بہن بھائی نے لکھنا ہو، ہر بہن بھائی آسانی سے گھر میں بیٹھے بٹھائے اس عمل کو نیلے سیاہی یا زعفران سے لکھ سکتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو، یہ طلسم پسند آ گیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہے تو ناظرین کرام، شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ بہت سے بہن بھائیوں نے کل جو ویڈیوز شیئر کیے ہیں اور لوگوں نے مجھ سے رابطہ کیا ہے، یا لوگ ان نقوش اور ان طلسمات سے شیئر کرنے کے بعد استفادہ حاصل کرتے ہیں، تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا، کیونکہ ہم کوشش کرتے رہتے ہیں کہ بھلائی کے کام میں دیر نہ کریں اور لوگوں تک یہ طلسمات ہو، یہ عملیات پہنچے اور وہ اسے استفادہ حاصل کر سکے۔
شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا. اپنے رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ یہ نقوش یہ تلسمات آپ لوگوں کو کیسے لگے. ناظرین کرام, اچھے اچھے کومنٹ کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, سبسکرائب کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا, اور خاص کر شیئر کرنا. شیئر کرنے پہ میں بہت زیادہ زور ڈالتا ہوں, خصوصاً اپنے ویورز, اپنے سبسکرائبرز اور اپنے سامعین پہ, کہ وہ ضرور ان تلسمات اور ان ویڈیوز کو شیئر کرے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا, ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا, ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے. اللہ حافظ.